السلام علیکم ممتاز سامل آپ کے ساتھ موجود ہے شارٹ نیوز کے ساتھ میں یہاں پہ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں پہنچا ہوں یہاں پہ ایک ٹیکنالوجیکل ایگزیبیشن جاری ہے یہاں پہ بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں انہوں نے اپنے آئیڈیاز کو شیئر کیا ہے کہ ہم جو ہے انڈسٹری میں ٹیکنالوجی میں نئی انوویشن کس طریقے سے لا سکتے ہیں بہت سارے دوستوں سے آپ کی بات کرواتے ہیں کہ انہوں نے اپنی یونیورسٹی میں کون سا کام کیا اور اس کے بعد جو ہے ہمارے لیے ٹرانزیشن اینیمیشن گرافکس اور ڈرائنگ بنا سکتے ہیں اس میں شو کر سکتے ہیں یہ سارا سسٹم